me and his unpaid Kazer Etimam, Adimushan, Pakadimusan, Jalseam, Bauman, Ilmedin Ki Ahmed, or Madaris Dinia, Sehamari Wavastagi, Hadat Marana Mirullah Khan Sahab, Khasmi Daman Burkatum Kisadaratme, Inshallah, Chauda Janwari Barode Etwa, Munakid Hoga, Jisme Mehmane Khususiki Hesses Se, Mulke Mayanaz, Mumtaz Ali Medin, Hadrat Marana. PM Muzammil sahab wala jahi daman barkatuhum aur Hazrat Maulana Sayyid Wajudullah sahab Qasmi daman barkatuhum Hazrat Maulana Qadi Samiuddin sahab Sufi Suleiman sahab Sangareddy aur isi tarike se Hazrat Maulana Javed sahab Medak se tashreef layenge aur deegar ulama ikram bhi tashreef layenge lehaza Amatul Muslimin se purzor guzarish ki jati hai khwahish ki jati hai ke kaseer tadad mein اس جلسے میں تشریف لا کر ثواب دارین حاصل کریں اور جلسے کو کامیاب بنائیں جزاک اللہ خیرا جزا و احسن السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ مدرسہ دارالعلوم حلیمیہ نظام پیٹ ضلع ملک کے زیر اہتمام عظیم الشان فقید المثال جلسے عام بعنوان علم دین کی اہمیت اور مدارس دینیہ کے ہمارے وابستگی بتاریخ 14 جنوری 2018 بروز اتوار بعد نماز عشاء احاطہ مدرسہ حادہ میں منعقد کیا گیا ہے نمونہ اسلاف مقررین شیری بیان حضرت مولانا امیر اللہ خان صاحب دامت برکاتہم ناظم مدرسہ سراج العلوم محبوب نگر و نائب مدرسہ حادہ اور مہمان خصوصی کی حیثیت سے تشریف لانے والے حضرت مولانا خطیب حضرت مولانا پی ایم مزمل صاحب رشادی نقش بندی دامت برکاتہم دوسرے خطیب حضرت مولانا سید ولی اللہ صاحب قاسمی دامت برکاتہم صدر مسلم پرسنل لا بورڈ ناظم مدرسہ مدر العلوم نظام آباد اور حضرت مولانا قاضی سمیع الدین صاحب مدد اللہ العالی سابق ناظم مجلس علمیہ مدرسہ مصباح الہدا نرسا پور اور الحاج صوفی سلیمان صاحب مدد اللہ العالی امیر دعوت تبلیغ سنگاریڈی اومیدک اور محترم مولانا محمد جاوید علی صاحب حسامی مدد اللہ العالی ناظم مدرسہ دارالعلوم میدک محترم جناب حافظ لائق احمد خان صاحب صدر جمعیت العلماء نظام آباد آپ سے پرخلوص گزارش کی جاتی ہے تمام دوست احباب کے ساتھ کثیر تعداد میں تشریف لا کر علماء امت کے بصیرت افروز خطابہ سے استفادہ فرمائیں اور جلسے کو کامیاب بنانے کی فکر فرمائیں اسی پیغام کو لے کر مدرسے کے متولی الحاج جناب محمد انور صاحب ناظم مدرسہ حادہ کے ساتھ ایک وفد میدک اسی عنوان سے میدک پہنچا ہے اور عام مسلمانوں سے ایمان والوں سے گزارش کرتے ہیں درجوخ بجوخ تشریف لا کر ثواب دارین حاصل کریں اور اس جلسے کو کامیاب کرنے کی فکر فرمائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ایک وفد جلسے کے عنوان سے یہاں پر پہنچا ہے جس کے اشارات اور انویٹیشن کارڈس دینے کے لیے یہاں پر آئے ہیں اور تمام یہاں پر پہنچے ہوئے ہمارے فارورڈر سہیل صاحب اور ہمارے جاوید صاحب اور دیگر لوگ فاروق صاحب ہمارے عامر صاحب اور اردو الیکٹرانک میڈیا اور پرنٹ میڈیا کا بھائی ان کے گہرائیوں سے شکر گزار ہوں کیونکہ جلسے کی کامیابی کے لیے فکر کرتے ہوئے آپ مدد کے عوام کا تعاون ہمارے جلسے کو کامیاب کرنے کے لیے انشاءاللہ ضرور آپ لوگ کا ساتھ رہے گا ہم وہی امید کرتے ہوئے آپ لوگ سے اجازت لیتے ہیں جزاک اللہ